नाचीज के सुपुर्द किया गया है वो बड़ा अहम काम और अहम जिम्मेदारी। एक तरफ ये अजीम जिम्मेदारी तो दूसरी जानिब अपनी कम इल्मी और नाअहली की निगहदारी। लेकिन जो कि बड़ों का हुक्म है और बड़ों का हुक्म भी बड़ा हुआ करता है, जिसकी तामील जरूरी होने के साथ साथ बहुत से फवाइद का हामिल भी हुआ करती है। लिहाजा उन्हीं के हुक्म को अमली जामा पहनाने के लिए ही मैं आप हजरात के रूबरू आने की हिम्मत जुटा पाया और खुदाबंदे कुद्दूस से इन अल्फाज में दुआ गो हूँ कि मलामत में न गिर जाऊं, खजालत से न मर जाऊं। खुदा मेरी ज़बां को तू फसाहत दे, बलागत दे। दोस्तों, यूं तो शब रोज जलसे और जुलूस हुआ करते हैं, महफिलें और मजलिसें सजा करती हैं, लेकिन हर महफिल की बात एक जैसी नहीं होती। कोई महफिल दुनिया भर की बकवास पर मुनहसिर होती है तो किसी में बेहयाई का ऐलान मुजाहिरा किया जाता है, तो किसी में उर्दू का शमा रोशन किया जाता है, तो कहीं ढोल और ताशे बजाए जाते हैं, तो कहीं कव्वालियों की सदाएं बुलंद होती हैं, तो कहीं उर्स और मेला लगाया जाता है, तो कहीं नाच और गाना बजाया जाता है। ऐसी महफिलों में शिरकत करना नामे अमाल में गुनाहों का इजाफा ही करती हैं। बल्कि मैं आपको बताता चलूं कि दीनी महफिल किसे कहते हैं। दीनी महफिलें तो वो हुआ करती हैं जिसमें दीनदारों का जम्म कसीर नजर आए। दीनी इज्तिमा तो उसे कहा जाता है जिसमें उलमाए दीन की कुर्बत और सुहबत मिलती हो। लिहाजा आप हजरात की शिरकत एक ऐसे ही प्रोग्राम में हुई है जहां रहमत ही रहमत है, मुनफाद ही मुनफाद है, फायदा ही फायदा है। यहाँ खसारे का सवाल नहीं, नुकसान का दखल नहीं, और क्यों कर हो ये महफिल रज़ा इलाही के लिए सजाई गई है। लिहाजा आप हजरात से गुजारिश है कि महफिल में आ जाएं। जिन बड़े बड़े उलमाए कराम, हुफ्फाज़े कराम इल्ला माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो आपके गांव में, आपके जमीन पर तशरीफ ला चुके हैं। मैं आपके गोशे गुजार कर देना मुनासिब समझता हूँ। जैसा कि हमारे मेहमान मुकर्रम उस्ताद मोहतरम आली जनाब मुफ्ती साबिर साहब अल कासमी दामत बरकातुहुल आलिया, उस्ताद मदरसा अशरफुल उलूम लखीमपुर खीरी शहर से वो भी तशरीफ ला चुके हैं और आपकी स्टेज पर पूरी तवानाई के साथ तशरीफ फरमा है। आप हजरात उनका भी दीदार कर सकते हैं। और उन्हीं के साथ साथ मैं आपको बताता चलूं कि सिसैया गांव के उभरता हुआ एक शायर जिसने अपने लबो लहजे से अपना नाम रोशन किया, वो नाम नामी इसमें गिरामी हाफिज इनामुल हसन साहब वो भी तशरीफ ला चुके हैं। और उसी के साथ साथ उन्हीं के कदम बा कदम चलने वाले अजीजम हाफिज मोहम्मद शाहिद साहब नूरी वो भी तशरीफ ला चुके हैं। और उसी के साथ साथ आपके पुराने इमाम व खतीब आली जनाब हाफिज मोहम्मद बिलाल साहब इस वक्त जो इमाम व खतीब रामनगर बगहा हैं वो भी तशरीफ ला चुके हैं। वो इतनी दूर से आके आपके दयार में आ गए हैं। आप हजरात दो चार कदम नहीं निकल सकते हैं, ये तो बड़ी शर्मिंदगी की बात है। शायर कहता है कि सितारों चले आओ, चांद की बारात आ चुकी है। सितारों चले आओ,
चांद की बारात आ चुकी है, जिस रात का इंतजार था वो रात आ चुकी है। आप हजरात से गुजारिश है कि बहुत जल्द से जल्द इस महफिल में शिरकत करें। इस महफिल में बैठने का मकाम और मर्तबा उस वक्त पता चलेगा जब हमारी आंखें बंद हो जाएंगी, हम कब्रों में चले जाएंगे। उस वक्त इस महफिल का मकाम और मर्तबा पता चलेगा। कल क़यामत के दिन जब फैसला हो जाएगा, जन्नती लोग जन्नत में चले जाएंगे, जहन्नमी लोग जहन्नम में चले जाएंगे। तो जहन्नमी वाले जन्नत वाले लोग जहन्नमियों से पूछेंगे कि तुम दोज़ख में कैसे गए? तो वो लोग कहेंगे, जवाब देंगे कि हम नमाजों को नहीं पढ़ा करते थे। और जन्नती को अफसोस होगा, कल्क होगा इस बात का जो इस दुनिया में अल्लाह के और उसके इत्तिबा के और उसके नबी के तरीके के बगैर जिंदगी गुजारी होगी। लिहाजा आप हजरात से गुजारिश है कि इस महफिल में शिरकत करके अपने नेकियों में इजाफा करें, क्योंकि खुशी मिलती नहीं, खुशी मिलती नहीं तन्हाइयों में मुस्कुराने से, खुशी मिलती नहीं तन्हाइयों में मुस्कुराने से। अरे हमें राहत मिलेगी आप लोगों की तशरीफ लाने से। लिहाजा आप हजरात से बहुत ही मुअद्दबाना और मुखलिसाना गुजारिश है कि जो भी घर के जिम्मेदार हैं, अफराद हैं, या जहां तक मेरी आवाज पहुंच रही है, उनसे बहुत ही मुअद्दबाना गुजारिश कर रहा हूं कि आप हजरात जलसेगाह के अंदर तशरीफ ले आएं। जितनी जल्दी आप हजरात तशरीफ ले आएंगे, महफिल का बाज़ाब्ता आगाज कर दिया जाएगा। आप हजरात जल्द से जल्द आने की कोशिश करें। और मैं आपको बताता चलूं कि रामनगर लेहबड़ी से मेहमान मुकर्रम अजीजम हाफिज मोहम्मद शान मोहम्मद समर साहब वो भी तशरीफ ला चुके हैं। वो कुछ ही पलों में आपके स्टेज पर जलवा अफरोज होंगे। आप हजरात की कमी है। शायर कहता है कि मैं गदा, जो हजरात वहाँ खड़े हुए हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि यहाँ करीब आ जाओ तो और ज्यादा मजा आएगा सुनने में और सुनाने में। आ जाओ भाई, आपके गांव की इज्जत और आबरू की बात है। अगर आप लोग ये सोच रहे हैं, समझ रहे हैं कि हम बड़े बड़े उलमाए कराम को बुलाकर और उनको तन्हा बैठा दें और हम सोचे कामयाब हैं, तो यकीनन ये आप लोगों की बेवकूफी होगी और कुछ नहीं। आप हजरत से जो वहां खड़े हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि वो भी तशरीफ ले आए। क्या कहते हैं कि चले आओ सरकार की महफिल में, चले आओ सरकार की महफिल में, कोई काम नहीं लूंगा। चले आओ सरकार की महफिल में, अरे कोई काम नहीं लूंगा, खुद भर के जाम पिलाऊंगा, कोई दाम नहीं लूंगा। और जो सरकार की महफिल से जो लोग हैं कतराते, सरकार की महफिल से जो लोग हैं कतराते, आप खुद ही समझ जाओ, मैं नाम नहीं लूंगा। लिहाजा आप हजरात जो खड़े हैं करीब आकर बैठे। क्या कहते हैं कि न मुझसे दूर तुम जाओ, न मुझसे दूर तुम जाओ, जरा करीब आके बैठो। मोहब्बत में जरा सा फासला अच्छा नहीं लगता। और न जाने कौन सा जादू किया है आप सबकी नजरों ने, न जाने कौन सा जादू किया है आप सबकी नजरों ने, आपके बिन मुझे एक पल अच्छा नहीं लगता। आप हजरात से गुजारिश है कि जल्द से जल्द तशरीफ ले आए। और अजीजम मेरी गुजारिश है हाफिज नफीस साहब से कि वो जो भी इंतजाम कर रहे हैं थोड़ा जल्दी करने में करें। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, दिल खुश हो गया देख के आपके इलाके को। और इंशाअल्लाह मद्दाह खैरुल अनाम
آپ کے امام و خطیب عالی جناب حافظ نفیس صاحب، وہ بھی آقائے نامدار تاجدار بطحا جناب محمد مجتبی احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں عقیدت نذرانہ پیش کریں گے۔ آپ حضرات جھوم جھوم کر سنیں گے انشاءاللہ، اور ایسا لگے گا کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں لاکھی پور میں، لیکن آپ تصور کریں گے کہ ہم مدینہ کی سیر کر رہے ہیں۔ ایسے ابھرتے ہوئے شاید آپ نے بلایا ہے اور آپ خود ہی آگ کے قریب میں بیٹھ کے تاپ رہے ہیں، تو کیسے کام چلے گا بھیا؟ کیا کہتے ہیں کہ میں قدا سبھی کا ہے، قدم قدم پہ ہم چلیں۔ میں قدا سبھی کا ہے، قدم قدم پہ ہم چلیں۔ ارے ہمارے ساتھ تم چلو، تمہارے ساتھ ہم چلیں۔ اور یہ رشتہ محبت کچھ اس طرح نبھاؤ، یہ رشتہ محبت کچھ اس طرح نبھاؤ، کچھ ہم قدم بڑھائیں، کچھ تم قدم بڑھاؤ۔ پیار ایک طرفہ ہو تو سزا دیتا ہے، ارے دو طرفہ ہو تب مزہ دیتا ہے۔ تو ہم لوگ ایسی سردی میں اتنی دور سے چل کر آ گئے، آپ حضرات اپنے گھروں کو نہیں چھوڑ رہے ہیں۔ یہ بتائیے کیا بات ہوئی؟ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ جلد سے جلد تشریف لے آئے۔ مائیں بہنیں کھڑی ہیں، ان سے میری گزارش ہے ادھر آ جائیں، تھوڑا قریب آ کے سنیں گے تو زیادہ اچھا لگے گا، اور تھوڑا مجمع لگے گا تو اور زیادہ اچھا ہوگا۔ جو بھی دکانوں پہ کھڑے ہوئے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ وہ بھی تشریف لے آئیں۔ عزیزم حافظ نفیس صاحب کہ وہ کون ہیں جو راہ میں لاچار بیٹھے ہیں، وہ کون ہیں جو راہ میں لاچار بیٹھے ہیں، مسافر ہیں سفر کرنے کی ہمت ہار بیٹھے ہیں، اور غلامان نبی ہوتے تو یہاں آ جاتے، ارے یہاں آ جاتے، ایسے بیٹھے ہیں جیسے کہ وہاں چوکیدار بیٹھے ہیں۔ تو آپ حضرات غلامان نبی ہیں، نبی کے عاشق ہیں، نبی کی جان و شان پر، نبی کی شان پر ہم جان قربان کرنے کے لیے ہر آن ہر لمحہ تیار رہتے ہیں۔ حضرات گرامی، اس دنیا رنگ و بو میں جتنی بھی آسمانی کتابیں نازل کی گئی ہیں، ان سب میں سب سے افضل، سب سے اکمل، سب سے اجمل، سب سے احسن کتاب قرآن مجید ہے۔ جی ہاں، جس طرح راتوں میں سب سے افضل رات لیلۃ القدر ہے، دنوں میں جمعہ کا دن سید الایام کہا گیا ہے، مہینوں میں سب سے مبارک مہینہ ماہ رمضان ہے، جس طرح مخلوقات میں سب سے اشرف حضرت انسان ہے، فرشتوں میں سید الملائکہ ہیں، سید الملائکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبیوں اور رسولوں میں سب سے افضل ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنے والی کتاب تمام کتب سماویہ میں سب سے افضل ہے۔ حضرات گرامی، افضل مہینے میں اتارنا تھا تو ماہ رمضان میں اتارا، افضل رات میں نازل کرنا تھا تو لیلۃ القدر میں نازل کیا، اور سید المرسلین بلکہ تمام اولاد آدم کے سردار نبی رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب و اطہر پر نازل کیا۔ اللہ رب العزت نے خود بخود قرآن میں جا بجا اس کی افضلیت اور حقانیت کا اعلان فرمایا ہے۔ کہیں فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ ایسی کتاب ہے جس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں۔ کہیں فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، ماہ رمضان ہے جس میں قرآن کریم کو نازل کیا گیا۔ آئیے
بلا تمہید و تاخیر کے عزیزم قرآن مقدس کا اس محفل سے آغاز کیا جائے قرآن مقدس سے، کیونکہ وحدہ لا شریک کتاب ہے جو آسمان سے جیسی اتری آج تک ویسی ہی ہے اور تا قیامت تک ویسی ہی رہے گی، کیونکہ اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر اعلان کر دیا انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون کہ قرآن کو ہم ہی نے نازل کیا ہے اور اس کی ہم ہی حفاظت کریں گے۔ عزیزم میری مراد قرآن مقدس سے اس محفل کا آغاز کیا جائے۔ آئیے میں دعوت دے رہا ہوں عزیزم جناب حافظ محمد شاہد نوری صاحب سے کہ وہ آئیں اور اس محفل کا آغاز کریں۔ اس شعر کے ساتھ ان کا استقبال کہ کچھ ضروری تو نہیں ہے جان بچائے رکھنا، کچھ ضروری تو نہیں ہے جان بچائے رکھنا، ارے جان سے ہے بڑھ کر ایمان بچائے رکھنا، یاد رکھنی ہے اسلاف کی تاکید ہمیں، یاد رکھنی ہے اسلاف کی تاکید ہمیں، عافیت چاہو تو قرآن بچائے رکھنا، عافیت چاہو تو قرآن بچائے رکھنا۔ آپ حضرات کے روبرو عزیزم حافظ محمد شاہد صاحب تشریف بہت خوب کریں۔ نبی ہے قول خدا ارشاد نبی، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ وہ پڑھ دیا جب بھی کسی نے کچھ لکھا قرآن کا، پڑھ دیا جب بھی کسی نے کچھ لکھا قرآن کا، گر پڑا تحت الثری میں قافلہ شیطان کا۔ اور رنگین رسالے نہیں قرآن سنبھالو، میدان میں لڑنا ہے تو پھر ایمان سنبھالو، اور بزدل ہو تو نکل جاؤ لشکر سے ہمارے، مرد مجاہد ہو تو پھر میدان سنبھالو۔ جیسے آپ لوگ میدان سنبھالے ہوئے ہے کہ نہیں، مرد مجاہد ہیں اسی واسطے تو سنبھالے بھائی، اللہ کی ذات اللہ کی باتیں سنے، رسول اللہ کی باتیں سننے کے لیے آئے ہیں تاکہ اللہ ہم سے خوش ہو جائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہے کہ نہیں۔ اور کیا کہتے ہیں کہ جو سب سے ضروری ہے مسلمان نہیں پڑھتے، جو سب سے ضروری ہے مسلمان نہیں پڑھتے، ایما کے صحیفے کو نگہباں نہیں پڑھتے۔ اور یہ کیسے مسلمان ہیں جو صبح سویرے اخبار تو پڑھ لیتے ہیں قرآن نہیں پڑھتے۔ آئیے سیدھے اب اللہ کے بعد جس کا مقام و مرتبہ ہے علی جناب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے پیغمبر ہم نے آپ کے ذکر کو بلند اور وہ عظمت عطا کی ہے۔ آپ دیکھیے اللہ رب العزت نے کتنا بلند و مقام عطا کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ آپ دیکھیے جہاں آپ کو اللہ کا نام ملے گا وہیں رسول اللہ کا نام ملے گا۔ اگر قرآن کے اندر پہلے اللہ ہوگا تو بعد میں رسول اللہ ہوگا، اگر زبور میں پہلے اللہ کا نام ہوگا تو بعد میں رسول اللہ کا نام ہوگا، انجیل میں اگر اللہ کا نام ملے گا تو بعد میں رسول اللہ کا نام ہوگا، اگر تورات میں پہلے اللہ کا نام ملے گا تو بعد میں رسول اللہ کا نام ملے گا، اذان میں اگر پہلے اللہ کی کبریائی اللہ کی بڑائی آپ بیان کریں گے اور کہیں گے اللہ اکبر اللہ بڑا ہے اللہ بڑا ہے، تو اسی اذان میں اور اسی وقت کہنا پڑے گا اشہد ان محمد رسول اللہ۔ اگر کہیں گے نہیں تو آپ کی اذان نامکمل۔ اگر آپ کلمہ پڑھتے ہیں اور اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرتے ہیں کہ لا الہ اے اللہ کسی سے کچھ نہیں ہوتا الا اللہ، کرنے دھرنے والی ذات صرف اور صرف تنے تنہا اللہ آپ کی ہے، تو اسی کلمے میں محمد الرسول اللہ کہنا پڑے گا۔ اگر کہیں گے نہیں تو آپ کا کلمہ نامکمل، اور جب کلمہ نامکمل تو پھر ایمان نامکمل۔ اور بغیر زیادہ بات کو طویل نہ کرتے ہوئے اسٹیج پر بہت ہی معتبر شعراء اور ہمارے استاذ محترم علی جناب حضرت مولانا مفتی صابر صاحب القاسمی دامت برکاتہ العالیہ جو استاد اور ناظم تعلیمات ہیں مدرسہ اشرف العلوم لکھیم پور شہر محلہ مہاراج نگر کی، وہ بھی آپ کی سرزمین پر تشریف فرما ہے۔ اور ایسی ہستیاں موجود ہیں جن کی
زیارت کرنا عبادت ہے، اللہ والوں کا دیدار کرنا عبادت ہے۔ آئیے آقائے نامدار تاجدار بطحہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان عقیدت میں نذران عقیدت پیش کرنے کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں عالی جناب حافظ شان محمد سمر صاحب سے، جو آپ حضرات کے دیار میں رام نگر لہبڑی سے چل کر تشریف لائے ہوئے ہیں۔ ان سے اس وقت میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے حمدیہ اور نعتیہ کلام سے ہم سامعین کو مستفیض فرمائیں۔ اس شعر کے ساتھ ان کا استقبال کہ عشق نبی میں جھوم کر نعتیں سنائیے۔ بولیے سبحان اللہ، سبحان اللہ، بولو بھائی تیز سے بولو سبحان اللہ۔ آپ سبحان اللہ بولیں گے تو نیند بھی بھاگے گی، آپ کی نیکیوں میں اضافہ بھی ہوگا، ہے کہ نہیں؟ عشق نبی میں جھوم کر نعتیں سنائیے، ہم سب کو شراب محبت کا پیالہ پلائیے، اور ایسا پلائیے کہ بجھ جائے تشنہ نبی، حضرت والا تشریف لائیے۔